ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا, اور اس ویڈیو میں کمنٹ کر کے ہمیں لازمی طور پر بتائیے گا کہ آنے والے وقت میں آپ کس طرح کی ویڈیوز دیکھنا پسند کرتے ہیں. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجیے, ساتھ بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والے ویڈیو چمکتن بمکتن آپ کے لیے اس چینل پر. پری مٹھا مٹھا زبان انا ہلو چا کیو پر اللہ اللهم صل علی انا واسہ بلا مجھ بھی دی آواز میں قوم چھی جی اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى سیدنا مولانا محمد مبارک صلی اللہ علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی نور نور اللہ وعلى آلک وصحبک یا سیدی محمد رسول اللہ. میرے عزیزو دوستو, تاری ساری بہت بڑی خوش قسمتی ہے, رات تک بھی پہر پی گیا ہے تے میں عربی دے وچ جڑی حضرت حسان بن ثابت نے نعت پڑھیے نا, میں تو کو پہلے پوس ہوئے نا اس کا ترجمہ بن کرے سو جڑا جڑا بندہ, کیونکہ حضور نے جڑی نعت سنی ہے نا, نعت میں قبلہ عالم پیر بغدادی دے قدموں چ بیٹھ کے عرض کرے لاتیاں بس میں سرے کی نا تے چاون والے ہو تہاڈا میرا مقدر جا گیا صاحب بیٹھے میں کہ تو سفر کر کے آئے تو سب کہ تو سفر کر کے آئے وے اے یہ صحیح آپ رلایا جا تو آپ اس آپ نہ تھا تو سانسا کوئی کتھا کوئی کتھا جے ویلے میں نے محبوب کریم نعت سنتے ہیں, نعت ہے کس چیز کا نام ہو اج دے پرفتن دور دے وچ محفل ملاد چاون والے ہو نعت میرے مصطفیٰ دے حسن دا اچا لے سو تو مزہ آ سکدا میں کو ایویں میں کھلدا پیا میرا چہرہ کھلدا تے تسا الوے دے پے میرا چہرہ کھلدا کے نعت مصطفیٰ دے حسن دا نام ہے, اس حسن دا نام ہے جے تو رب ڈٹھا بھی ہے اپنے جلوے بھی دکھائی ہے حضرت آپ نے جب اپنے حسن سے اپنے رب سے اپنے حسن سے چرچے سوئے آپ نے حسان کو انعام چہتر عطا فرمایا نہ الوایا الواؤ یار ایک بار سبحان اللہ چلو دے ملنا مقدرہ دے الواؤ تو صحیح سبحان اللہ یہ جڑا انعام دے من ہے یہ بھی میرے مصطفیٰ کریم کی سنت ہے جڑا اتھا کہ ایک کو کھول میں سے اسی چاہ سکا ہے محبت نہ درود پاک پڑھو میں اپنی حاضری شروع کرے نا بسم اللہ الرحمن الرحیم وأحسن منك لم تركت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرعا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء دور نزدیک آمن والے مہمانوں میں یہ پڑھ چھوڑی عربی دے وچ ہوں میں اپنے سرکستان دے وچ پڑھ رہی ہاں نعت عید دا ترجمہ ایو گل کرنی تہاڈے نال واسطے بلند درود پاک پڑھو الحمد سن والا تو سی بڑا اچھا سن چلا رہے ہو اللہ پاک تہاڈے کاروبار وچ برکت عطا فرمائے تو سامے مل کے پڑھو صلی اللہ علیک یا رسول اللہ. کوشش کرے سب نماز پڑھنے کی یا سلام علیکم یا حبیب
عرض پہ کر رہے ہیں بندہ صاف ہے او نا جڑا مجرم ہے او تو بولے سبحان اللہ اسا ختمہ کہہ نہیں سکرے دے جڑا کرے دے وہ بولے سبحان اللہ اسا مجرم ہائے اسا مجرم ہائے ہائے گل صاف کرے دے پے ہائے کل جرم